اپوزیشن کا اتحاد آپ کو چلتا نظر آ رہا ہے شیخ رشید ناشید نے آج کہا کہ یہ نہیں چلے گا, اور آج کی جو کچھ کاروائی دیکھی ہے لگ رہا ہے کہ واقعی خطرے میں. جب تک شہباز شریف صاحب اپنا رویہ نہیں بدلیں گے اپنے اپوزیشن کولیگز کے بارے میں, اور صدق دلی اور کھلے دل سے اوپن آرمز کے ساتھ نہیں جائیں گے, یہ واقعی نہیں چلے گا. کیسے بدلیں گے؟ مگر وہ جو کہہ چکے ہیں زرداری صاحب کے بارے میں, وہ سارے یار اس بار اس معاملے میں چھوڑ دیں. عمران خان صاحب کیا کچھ نہیں کہہ بیٹھے, اور زرداری صاحب ان کے بارے میں کیا کچھ نہیں کہہ بیٹھے. یہ تو چھیڑے, یہ سیاست پہ چلتا ہے کوئی. آپ کی وجہ, آپ کے خیال میں کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ جب یہ طے ہوا تھا کہ سیاہ پٹیاں باندھ کے آئیں گے حلف لینے کے لیے, تو اس کے بعد یہ فیصلہ رول بیک کیوں ہوا ہوگا؟ یہ طے ہوا تھا کہیں, یہ اعلان تو یہی ہوا تھا کہ کرنا ہے ایسے. جی لیکن مجھے نہیں پتا, میرے خیال باضابطہ فیصلہ نہیں ہوا تھا. اب بعد از خرابی ہے بسیار, کل وہ میاں نواز شریف کی پیشی کے موقع پہ سب کو کہا گیا کہ کل نہیں پرسوں جانا. تو وہ اب وہ یہ کریں گے, فیصلہ یہ ہوا ہے کہ پہلے جائیں گے نیب عدالت میں, نواز شریف صاحب کا استقبال کریں گے, نعرے کریں لگائیں گے, اور پھر پارلیمنٹ ہاؤس جائیں گے. تو یہ آج بھی ایسے ہی کرنا چاہیے تھا ویسے تو, میرا خیال اگر کرنا تھا تو اب نہیں کیا. آج تنہا تنہا چھوڑ دیا نواز شریف. آپ مسلم لیگ کے لیڈر ہیں نا, میں ہوں, یہ خود ہی سفر کریں گے.